जम्मू कश्मीर को रियासत का दर्जा किसी भी सूरत में मिलना चाहिए। सिग्नेचर कैंपेनिंग शुरू किया है एमएलए थाना मंडी जनाब मुजफ्फर इकबाल खान साहब ने। इस सिग्नेचर कैंपेनिंग में एमएलए सुरनकोट ने भी इनका साथ दिया है और ये सिग्नेचर कैंपेनिंग पूरे जम्मू कश्मीर में होगी, बिलखसूस चिनाब खित्ते में भी होगी। सर, ये जो सिग्नेचर कैंपेनिंग आपने शुरू की है, इसका क्या मकसद है और इस सिग्नेचर कैंपेनिंग से क्या मरकजी सरकार को कोई असर पड़ेगा? क्या वो जम्मू कश्मीर को रियासत का दर्जा वापस देंगे? देखिए, असर पड़ना या ना पड़ना, जी सर, ये एक मुख्तलिफ सवाल है सर। बहरहाल एक लोगों की जो सोच है, लोगों के जो जज्बात हैं, जो उनके अपने तासरात हैं सर रियासत को लेकर, वो मुझे बेहतरीन तरीका यही लगा कि एक जमहूरी तरीका यही है कि उसके लिए उसके हक में एक सिग्नेचर कैंपेन का आगाज़ किया जाए, जिसका आगाज़ मैंने रजौरी से किया है। जी सर। और अब ये दीगर जम्मू कश्मीर के जो दीगर अजला हैं उनके हेडक्वार्टर से भी मैं शुरू करूँगा। बहुत सारे MLAs जो हैं वो इस सिलसिले में भी मेरे साथ राब्ते में हैं। वो भी चाहते हैं कि अपनी अपनी कंस्टिट्यूंसीज़ में इसको स्टार्ट करेंगे और ये एक रेफरेंडम है कि हमको रियासत हमारी वापस दी जाए। वरना कुछ अरसा के बाद आपने ये देखा ना, इस वक्त एक अजीब माहौल है कि कुछ अरसा के बाद इन्होंने एक कैंपेन स्टार्ट कर देनी थी आपने चुने हुए कुछ खरीदे हुए लोगों से कि हमें यूनियन टेरिटरी में ही मुतमईन है। तो मैंने इससे पहले कि वो इस किस्म की कोई चाल चले, तो मैंने लोगों को जब देखा कि लोग चाहते हैं, और मैंने अपना इलेक्शन जो था उसके मैनिफेस्टो में ये रखा था, और मेरी कोई भी इलेक्शन की तकरीर आप जो सुनोगे उसमें तकरीबन इस चीज़ का ज़रूर मैंने इजहार किया था कि मैं अगर जीत गया तो मैं आपकी रियासत की वापसी के लिए लड़ूंगा और आपके स्पेशल स्टेटस के लिए भी लड़ूंगा। सर, इतनी क्या ज़रूरत आ पड़ी सिग्नेचर कैंपेनिंग की सर, और अकेले आप निकले हैं सर इसमें? देखिए, दुनिया की कोई भी तहरीक जो है वो एक आदमी से ही शुरू हुई है। मैं अकेला नहीं हूँ, लोग मेरे साथ हैं। बहरहाल उसका तरीका जो है, रिजेंटमेंट का तरीका, वो मैंने इजाद किया है कि मैं इस तरीके से करूँगा। लेकिन लोगों के दिलों में ये पहले से ही आग जल रही है कि हमारे साथ ज़्यादती हुई है 5 अगस्त 2019 को हमारी एक रियासत को, जो कि फेडरल स्ट्रक्चर का एक मैं कहता हूँ कि बेसिक जो है ना, बेसिक फेडरल स्ट्रक्चर का वो ये है कि रियासत की खुद मुख्तारी, रियासत के अपने इख्तियार जो हैं वो हमसे छिन के गैर आइनी और गैर कानूनी तरीके से उसको एक यूनियन टेरिटरी बना दिया गया। सर, क्या आप आज भी ये मानते हैं कि 370 जो गैर कानूनी तरीके से छीना गया, जबकि बार बार मरकजी हुकूमत ने कहा है कि हमने इसे गैर कानूनी तरीके से नहीं छीना? देखिए, अपनी अपनी सोचने का अंदाज है। हालांकि सुप्रीम कोर्ट के आइनी बेंच ने उसको ये नहीं कहा कि वो गैर आइनी था या आइनी था, बल्कि उन्होंने कहा कि तरीका जो इस्तेमाल किया गया वो तरीका अवेलेबल था। लेकिन बेस्ट तरीका सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा कि इसको दूसरे तरीके से भी कर सकते थे, लेकिन ये किया है तो प्रेसिडेंट को ये इख्तियार है। और खैर उसकी एक डिफरेंट उन्होंने अपनी जो ज्यूरिस्प्रूडेंस जस्टिफिकेशन, ज्यूरिस्प्रूडेंशियल जस्टिफिकेशन जो जजमेंट की है, मैं उससे हक रखता हूं, मैं डिसएग्री करता हूं। सर, एक इम्पॉर्टेंट सवाल ये भी है कि रियासत के दर्जे के लिए बेसब्री से इंतजार हो रहा है। वजीर आला जम्मू कश्मीर के जो हैं वो वजीर दाखिला से मुलाकात भी करके आए हैं। आप भी इस सिस्टम का एक पार्ट हैं सर, असम्बली में आप भी इस सेशन में रहे हैं। क्या उम्मीद और तवक्को है जम्मू कश्मीर के लोगों को कि रियासत का दर्जा कब तक मिल सकता है? देखें, ये तो मैं नहीं बता सकता, ये तो मुल्क के वज़ीर आज़म और मुल्क के वज़ीर दाखिला ही बता सकते हैं, क्योंकि ये बिल तो मूव होना है। जी सर। इसमें अमेंडमेंट होनी है कॉन्स्टिट्यूशन में, और एक जो पार्लियामेंट सेशन गुजर गया, विंटर सेशन, उसमें तो ये पेश नहीं हुआ है। अब हम देखते हैं नेक्स्ट सेशन में पेश करते हैं या नहीं करते हैं। नेक्स्ट सेशन तक मुझे लगता है कि कसीर तादाद जो यहाँ की एक वास्ट पॉपुलेशन है वो सिग्नेचर कैंपेन से ये भी मरकजी सरकार को बावर करा दें कि हम रियासत की वापसी चाहते हैं। हर ये होम मिनिस्टर साहब ने भी वादा किया था पार्लियामेंट में ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस, और ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर साहब ने जब वो यहाँ कैंपेन के लिए आए तब भी ये कहा था कि मैं बहुत जल्द आपको रियासत वापस करूँगा, जम्मू कश्मीर के लोगों को उनके खोया हुआ वक़ार जो है वो वापस करूँगा मैं। लेकिन इलेक्शन को भी अब तकरीबन 3 माह हो चुके हैं, गवर्नमेंट बने हुए इलेक्शन को तकरीबन 3 माह से ऊपर हो गए हैं, अभी तक इस समत में कोई कदम नहीं उठाया गया है। तो उस बैकड्रॉप में, इसी पस मंज़र में मैं कहूँगा कि मैंने ये सिग्नेचर कैंपेन स्टार्ट की थी। हाँ सर, सिग्नेचर कैंपेन का पहला दिन कैसा रहा? किस तरीके के लोगों का रुझान रहा और क्या चाहते थे लोग जब आपसे वो मुलाकात कर रहे थे ड्यूरिंग सिग्नेचर कैंपेन? उसमें बिला इम्तियाज़ मज़हब मिल्लत
सब लोग आए اور لوگوں نے سگنیچر بھی کی اور لوگوں نے مجھے سپورٹ بھی کی کہ آپ نے ایک اچھا کام شروع کیا ہے اور ہم اس کو خود لے کر دیگر جو علاقہ جات ہیں دیگر جو ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹرز ہیں ان تک بھی لے کے جائیں. سر آج بی جے پی بھی محسوس کرتی ہے کہ ریاست کا درجہ ملنا چاہیے, ان کے ورکرز بھی ان کے لیڈرز بھی یہ محسوس کرتے ہیں, کیا ایسی کوئی چیز آپ نے دیکھی آن گراؤنڈ؟ بھائی لیڈرز تو میں نے جہاں تک میں نے دیکھا کہ کچھ لیڈرز تو مخالفت برائے مخالفت کریں گے, لیکن عام آدمی جو ہے جو بی جے پی کے ساتھ جڑا بھی ہے, جو ووٹر بھی ہے بی جے پی کا, وہ اس کو بھی بہت افسوس ہے, بہت دکھ ہے. لیکن اگر پرائیویٹلی جب مجھے ملتے ہیں تو جو لیڈر ہیں وہ بھی کہتے ہیں کہ جتنا دکھ آپ کو ہے ریاست کے جانے کا اتنا ہمیں بھی ہے, لیکن وہ سامنے نہیں آتے ہیں کیونکہ پھر ان کی کرسی چلی جائے گی, نوکری جائے گی. سر یہ جو سگنیچر کیمپیننگ ہے سر, یہ آگے بھی آپ ایکسٹینڈ کریں گے کیا؟ اب آگے بھی اس کو لے کر کوئی آپ کے نیا رد عمل رہے گا؟ بالکل جناب, اس وقت بھی چل رہی ہے, لوگ سگنیچر کر رہے ہیں. اور اب جو بڑے ایونٹس ہیں 2-3 تو بڑے ایونٹس میں نے سوچ کے رکھے ہیں جس میں ہم بڑی گیدرنگ کریں گے. ابھی تو میں نے سٹارٹ کیا ہے, گیدرنگ ابھی نہیں کی ہے. میں نے ابھی اپنی کنسٹیچوئنسی میں کوئی اس نسبت گیدرنگ ہی نہیں کی ہے. یہ تو راجوری کنسٹیچوئنسی میں نے ہیڈ کوارٹر پہ سٹارٹ کی ہے. میری کنسٹیچوئنسی جو تھنا منڈی کنسٹیچوئنسی ہے, میں اپنی کنسٹیچوئنسی میں اس کو لانچ کرنے والا ہوں کچھ ہی دنوں میں. اس کے بعد پونچھ, سرنکوٹ, مینڈر اور نوشہرہ, سندربنی, پھر جموں کے علاقہ جات میں, اور اس کے بعد ڈوڈا بدروا, پھر کشمیر میں بھی جائیں گے. سر مرکزی حکومت تو انٹرسٹڈ ہے یا نہیں ہے اس چیز کا ہمیں کوئی علم نہیں ہے, لیکن کیا جموں کشمیر کی حکومت انٹرسٹڈ ہے اسٹیٹ ہوڈ کو لے کر جو آپ نے کمپیننگ شروع کیا؟ کیا اس میں عمر صاحب یا باقی لیڈر آپ کا ساتھ دے رہے ہیں, وہ بھی آنا چاہیں گے؟ جی وہ تو ساتھ ہے, مجھے پتہ نہیں دیں گے یا نہیں دیں گے یہ عمر صاحب, کیونکہ وہ حکومت میں ہیں. میری تو ان سے اس نسبت بات نہیں ہوئی ہے. بہرحال مجھے ایک چیز بتاؤ, جموں کشمیر کا, آپ بھی جموں کشمیر کے شہری ہیں, کون جموں کشمیر کا کوئی ایک شہری مجھے بتا دو جو یہ کہے گا کہ نہیں میں یونین ٹیریٹری میں خوش ہوں, مجھے ریاست نہیں چاہیے. سب ریاست چاہتے ہیں, سب چاہتے ہیں. تو پھر عمر صاحب بھی تو یہاں کے ریاست کے باشندے ہیں. ہم یہ محسوس کرنا چاہتے ہیں کہ وہ آپ کے ساتھ اس میں شامل ہوں گے. اب یہ تو ان سے پوچھیں آپ, وہ شامل ہوں گے کہ نہیں ہوں گے. میں تو کوشش کروں گا کہ وہ بھی شامل ہوں, لیکن وہ حکومت میں ہیں, ظاہر سی بات ہے, وہ اس وقت چیف منسٹر ہیں. سر یہ خیال کہاں سے آپ کے ذہن میں آیا اس چیز کو لے کر, کس طریقے سے آپ نے یہ انیشیٹو لیا؟ کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت کم و پیش 90 MLAs ہیں, 90 میں سے واحد ایک اکیلا ایک عام انسان یہ سوچ رہا ہے, ایک اکیلا MLA یہ سوچ رہا ہے. کیا آپ قانون کے طالب علم تھے اسی لیے, یا پھر آپ نے اپنی کمپیننگ کے دوران یہ سوچ کے رکھا ہوا تھا؟ نہیں, کمپیننگ میں یہ تو نہیں سوچ کے رکھا تھا, مگر یہ ضرور سوچ کے رکھا تھا کہ میں ریاست کی واپسی کے لیے لڑوں گا. اب اس کے لڑنے کے بہت سارے طریقے ہیں. جمہوری طریقہ میں نے جو سب سے بہترین طریقہ مجھے یہی لگا, میں نے غور و خوض جب کیا کہ میں ریاست کی واپسی کی سمت جمہوری طریقے سے میں کس طرح آگے قدم بڑھا سکتا ہوں, اس جنگ میں کیسے شریک ہو سکتا ہوں, تو مجھے لگا کہ اس کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ میں ایک سگنیچر کمپین سٹارٹ کروں. تو وہ یہ الیکشن کے بعد کی سوچ ہے. ابھی اس کے بعد اور بھی بہت ساری میرے ذہن میں ہے کہ سگنیچر کمپین کے بعد ہو سکتا ہے ہم پروٹیسٹ شروع کریں, پروٹیسٹ کے بعد ہم گرفتاریاں دیں اپنی, اور بہت سارے ایسے گرفتاری بھی آپ کی ہو سکتی ہے. جمہوری طریقے بہت سارے ہیں, ہم والنٹیرلی اپنے آپ کو گرفتاریاں پیش کریں مجموعی طور پر ہر جگہ پورے جموں کشمیر میں. ہو سکتا ہے ہم کوئی اور طریقہ جمہوری بھی نکالیں, ابھی سوچ رہے ہیں اس پر. سر جیسے آپ نے گرفتاری کی بات کی, تو کیا آپ اس چیز کے لیے پریپیئر ہیں کہ کل کو گرفتاری خود سبمٹ کرنا چاہتے ہیں؟ اور ایک میں نہیں, لاکھوں کی تعداد میں لوگ تھانوں پہ جا کر گرفتاریاں دیں گے خود. یہ تو ایک بہت بڑی مہم شروع کر رہے ہیں سر. بالکل, ایک تحریک سرکار کے لیے پرابلم کریٹ کریں گے. میں کسی کے لیے پرابلم نہیں کریٹ کرنا چاہتا ہوں. سرکار کو چاہیے کہ ہماری ریاست فوراً واپس کر دے. بہتر تو یہی ہے کہ یونین گورنمنٹ ہماری ریاست کو واپس کر دے تاکہ ہم اس طرف جائیں ہی نہ. اگر پروٹیسٹ کی طرف گئے تو ظاہر سی بات ہے پرابلم ہوگی. چلیے جی, ڈنکے کی چوٹ پہ بات رکھنا جانتے ہیں جناب مظفر اقبال خان صاحب, اور بے باکی سے بات کرتے ہیں. حالانکہ میں نے انہیں اس انٹرویو میں ایک بات پوچھی بھی کہ گرفتاریاں ہوں گی, تو انہوں نے کہا کہ ہم تیار ہیں گرفتار ہونے کے لیے. پھر میں نے پوچھا کہ سرکار اس چیز سے پریشان ہوگی, تو ان کا جواب تھا کہ جب تک سرکار ہم لوگوں کو پریشان کرے گی تو آبویسلی ہم بھی سرکار کو پریشان کریں گے. اگر جموں کشمیر کو ریاست کا درجہ ملتا ہے تو ہم آبویسلی کہیں نہ کہیں اپنے ریاستی درجے کو لے کر جو ہے وہ سرکار کا شکریہ ادا بھی کریں گے. بالخصوص بہت قابل, بہت ہم یہ کہیں گے کہ ایک ایسی شخصیت جو اس چیز سے واقف ہے, پچھلے ماضی کے کئی سالوں میں جو جموں کشمیر میں ہوا ہے, جموں کشمیر کے نیچر سے واقف ہے, اور بالخصوص خطہ چناب ہو یا پیر پنجال ہو, دونوں ریجنز کو بہت قریب سے جانتے ہیں مظفر اقبال خان صاحب, جنہوں نے یہ ایک نئی تحریک شروع کی. ہم یہ کہہ سکتے ہیں ایک نیا
نئے طریقے سے جموں کشمیر کو ریاست کے درجے کے لیے اپنی آواز اٹھائی ہے، اور ہم امید رکھتے ہیں کہ مرکزی حکومت ان کی بات کو سنے اور جموں کشمیر کو ریاست کا درجہ دے۔ فی الحال کے طور کے اوپر اسی طریقے سے ہر ایم ایل اے کو نکلنا چاہیے، لوگوں کی بات رکھنی چاہیے، ڈنکے کی چوٹ پہ رکھنی چاہیے، بنا خوف و ڈر کے رکھنی چاہیے، اور مکمل طور پہ اپنے عام شہریوں کی لڑائی لڑنی چاہیے جس طریقے سے مظفر اقبال خان صاحب لڑ رہے ہیں۔ بہت بہت شکریہ اس پروگرام کو دیکھنے کے لیے۔